हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। महीने का या अगर हम कहें कि 2,40,000 कमाना, महीने का हो या जितना आप वक्त ले ले, ये कमाना घर से कैसा है? तो आपको लगे कि यार ये वीडियो फेक है, थंबनेल पर कुछ और लिखा है, वीडियो में कुछ और है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं होने वाला। आज आप ऐसा कुछ सीखोगे जिसकी थ्रू आप 2,40,000 कमा सकते हो। कैसे आए, इस वीडियो को देखें, फिर इस पर हम बात करते हैं। गरीबों, अगर महीने का 2,40,000 घर से बनाना है, तुम्हारे लैपटॉप से एक प्रोडक्ट दूंगा, सप्लायर दूंगा, कहाँ सेल करना है, दैट्स अप टू यू। अमेज़ॉन पे ये कॉकटेल किट जो है महीने का ये लिस्टिंग $30,000 बना रहा है। ये वाला लिस्टिंग जो है $2,40,000 बना रहा है। सो अब इसके सेट में और इसके सेट में ये हमेशा विनर होगा, क्योंकि इसके पास जो है बहुत सारे ऑप्शंस हैं। बट एनीवेज, बिकता अमेज़ॉन पे कितने का है? $27 का, $26 का। अब ये सेम सेट जो है हम अली बाबा से $8 का, डिपेंड करता है कि आपकी MOQ क्या है। जितना आपका ज़्यादा MOQ हो जाएगा, ये कह रहे हैं कि 10 सेट जो है $8 का। इमेजिन अगर तुम जाके कामयाब हो जाओ, 1000 सेट लो, जितना तुम ज़्यादा जाओगे उतना तुम्हारा जो है बाइंग प्राइस जो है कम होता जाएगा। सो यू हैव अदर ऑप्शंस टू, बट आई वुड से कि अगर लॉन्च करना है ये लॉन्च करो। हमेशा कोशिश करो कि होम एंड किचन में जो है तुम्हारे पास 4 से 5 लिस्टिंग्स होने चाहिए। किचन मस्ट हैव। व्हेन शाहिद अनवर से किचन मस्ट हैव और अमेज़ॉन कहे किचन मस्ट हैव, तो हर एक बंदे के घर में ये होता है। सो चांसेस है कि तुम्हारी रेवेन्यू रिकरिंग जाएगी। किचन में जो है चूरिया होती है, कटिंग बोर्ड होता है, पतीले होते हैं, यू गोटा सेल दोस। आई नो गरीब लोग जो है अपने पतीले नहीं बदलते, अपनी चूरिया नहीं घिस घिस के, बट अमीर अमीर लोग दुनिया में ऐसे लोग हैं, दे डू लाइक टू चेंज। सो हमेशा चीज़ों को चेंज करते रहे, हर चीज़ का वक्त होता है। अगर पतीला जो है ओल्ड हो जाए, प्लीज़ फेंका करो। गरीबों, तुम लोग सारी ज़िंदगी इसलिए मनहूस बोछड़ी वाले रहते हो कि तुम लोग हमेशा पुरानी चीज़ों के साथ स्टिक रहते हो। क्या बचा भोसड़ी के। ऑलराइट, आपने इस वीडियो को देखा। अब इस पर थोड़ा सा मैं आपको डिटेल दूंगा और आपको फिर इससे सीखने को क्या मैंने वो भी आपको सिखाता हूँ। देखो शाहिद भाई, आप जानते होंगे फेमस बंदा है, लेकिन इसके हवाले से एक चीज़ आप याद रखिए, झूठ नहीं बोलते। ये आपको जेनुअनली कुछ ना कुछ सिखाता रहता है कि आप एक पर्टिकुलर चीज़ को किस तरह कर सकते हो। अब लेट सपोज इस मतलब शाहिद भाई ने आपको जो कुछ सिखाया, 2,40,000 कैसे आप महाना घर से कमा सकते हो, तरीका सिखाया, प्रोडक्ट जिस पे आप काम करें, किचन की जो प्रोडक्ट है उसको आपने हमेशा सेल करनी है। हमेशा मैं आपको ये बताता हूँ, ये स्ट्रेटजी है। अगर आप गलत चीज़ सेल करते हो तो आपको उतना फ़ायदा नहीं होगा जितना सही चीज़ सेल करने से होता है। सम टाइम आप स्टक हो जाते हो ना, रीज़न ये होता है कि आप गलत चीज़ को, गलत प्रोडक्ट को आप सेलेक्ट करते हो, इसकी वजह से आप स्टक रह जाते हो। तो शाहिद भाई कभी जो है अपनी वीडियोस में आपको ऐसी चीज़ नहीं सिखाएगा, ऐसी चीज़ नहीं बताएगा जिसका आपको फ़ायदा नहीं होगा। हमेशा आपकी फ़ायदे की बात करेगा। अब आपने 2 लाख किस तरह कमाने तरीका शाहिद भाई ने सिखाया। अब करना ना करना आपकी मर्ज़ी है। अगर आपने अभी स्टार्ट किया है और आपके पास इन्वेस्टमेंट है तो शाहिद भाई का पेड कोर्स ले ले, आप गाइड हो जाओगे। एवरीथिंग आपको जो है पता चल जाएगा, कैसे शुरू करना है, कहाँ पर इन्वेस्ट करना है, कैसे इन्वेस्ट करना है, कौन सी टूल पर जो है पैसे लगाने हैं, कैसे लगाने हैं, काम किस तरह करना है, प्रोडक्ट को किस तरह फाइंड करना है, एवरीथिंग का पता चल जाएगा। अगर आपने ऑलरेडी कोर्स कर लिया है या आप फॉर एग्जांपल आपको आता है, आप खुद इस बिज़नेस को करते हो, तो आपको ये वीडियो फ़ायदा इस तरह दे सकता है कि आप यही प्रोडक्ट अगर आप सेल करते हो तो आप माहाना $2,40,000 तक आप कमा सकते हो। इसमें कोई शक नहीं है। तो फजूल कंटेंट देखने से अच्छा ये कि आप इस तरह कंटेंट देखें ताकि आपको फ़ायदा हो। तो हमेशा इस तरह कंटेंट प्रेफर कर लिया करें ताकि आपको फ़ायदा कम से कम हो। ये शाहिद भाई का अपना ऑफिशियल पेज है, तो यहाँ पर इस वीडियो को हम देखते हैं। इससे आपको लाइफ लेसन मिलेगा। इन वीडियोज़ का नुकसान नहीं है, फ़ायदे बहुत ज़्यादा है। ये 2 मिनट की ये वीडियो थी, 2 मिनट की आई थिंक ये थी। गरीबों, देखो 1 मिनट और 56 सेकेंड, लेकिन ये 2 मिनट की और 1 मिनट 56 सेकेंड की ये वीडियोस आपकी लाइफ को चेंज कर सकती है अगर आप इसके ऊपर अमल करते हो और गौर करते हो। गरीबों, तुम्हारे पास 20 दिन है इस साल को ख़त्म होने में। यू हैव 20 days टू एक्ट। हराम खोर सोना नहीं है इन 20 दिनों में।
اگر اس 20 دنوں میں تم سوئے تو ساری زندگی تم باس کی نیچے سو گے. آئی نو میری باتیں بری ہوتی ہے تمہارے لیے، پر میں حقیقت بتا رہا ہوں. رائٹ، باس کی نیچے لگو گی کہ نہیں؟ ڈز اٹ میک سینس؟ اس سال کو ضائع مت ہونے دو. ٹائم از پریشیس. سارا سال گیا، رائٹ، اب تم کہو گے میں نیکسٹ ایئر کروں گا. تم اس سال بھی بڑوے تھے، اگلے سال بھی بڑوے رہو گے. جتنے بھی بہنیں ہیں بہنوں، یہ 20 دن ہے، ٹائم جا رہا ہے. اٹس کیری. دسمبر 22 کو میں 31 سال کا ہو جاؤں گا. آئی ڈونٹ نو کہ یہ 31 سال میری زندگی کیسے گزرے، بٹ جب 20 سال کی 22 سال کا جب ملینئر بنا ہو نا، تو اس کے بعد جو ہے زندگی کمال ہے. کیا بات ہے، میں نے سب کچھ دیکھا ہے. ایک بات یہاں پر میں ایڈ کرنا چاہتا ہوں. میں نے اس دن ایک شارٹ ریکارڈ کیا تھا، شارٹ ویڈیو، اس کو میں نے اپلوڈ بھی کیا تھا. تقریباً وہ دسمبر کا سٹارٹ تھا، اور یہ اب دسمبر کا تقریباً آلموسٹ 14 آف دسمبر ہے. میری ایک بات غور سے سنو اور اس کو یاد بھی رکھو. آن ریکارڈ اس لیے بتا رہا ہوں تاکہ آپ کو یہ پتہ ہو. یہ 2025 جنوری، ٹھیک ہے، کس طرح آئی اور پھر دسمبر کس طرح، پتہ بھی نہیں چلا. سملرلی 2026 بھی گزر جائے گا. اب ڈفرنس آپ میں یا آپ میں چھوڑے چلے مسٹر اے اور مسٹر بی کی بات کرتے ہیں. مسٹر اے نے لیٹ سپوز اپنا وقت ضائع کیا اور مسٹر بی نے وقت ضائع نہیں کیا. دونوں میں فرق یہ ہے کہ دونوں کے اوپر وہ ٹائم گزرا، لیکن جس نے ٹف ٹائم گزارا اس کو لائف میں کچھ ملے گا، کچھ بڑا ملے گا، سکسیزفل ہوگا. آئی نو تھوڑی سختی برداشت کی، لیکن اس کا فائدہ اس کو لانگ ٹرم کا ہوگا. لیکن وہی اگر فار ایگزامپل دیکھیں مسٹر اے نے وقت ضائع کیا، نقصان ہوگا ان کو. مسٹر بی نے تھوڑا سا سختی گزاری، لیکن آگے ان کو فائدہ ہوگا. تو یہ ٹائم نہیں روکتا، یہ کسی چیز کی لحاظ نہیں. دیکھیں 2026 ختم ہو جائے گا. آپ جس طرح آج کہتے ہو نا کہ یار 2020 میں محنت کرتا، 20 21 22 23 تو آج ایک مقام پہ ہوتا. یس آپ صحیح ہو. اگر آپ 20 میں 2019 میں 2018 میں 21 22 23 میں محنت کرتے تو آج واقعی میں ایک مقام پہ ہوتے، لیکن نہیں ہوا تو ڈونٹ وری. آج سے محنت شروع کرو. 2030 ایسے آئے گا کہ آپ کو پتہ ہی نہیں چلے گا. 2030 میں تو ایک مقام پہ ہوں گے کمپیریٹیولی. ہاں یہ تو بہت اچھا ہوتا کہ آپ 2020 میں کام کرتے، لیکن چلو اگر آپ سے کام نہیں ہوا اور آپ نے نہیں کیا تو اس سے یہ بہتر ہے کہ آپ ابھی بھی ٹائم ویسٹ کرو، آج سے شروع کرو. 2030 تک بھی اگر آپ کامیاب ہو جائے تو کمپیریٹیولی بیسٹ ہے ایز کمپیئر ٹو دیٹ کنڈیشن کہ 2030 میں بھی آپ ناکام ہو. 2030 میں بھی پھر آپ کہو گے کہ یار 2025 میں محنت کرتا تو آج ایک مقام پہ ہوتا. تو وہی چیز بتا رہا ہوں، 2030 یوں ہی آ جائے گی. تو اگر آپ نے محنت کیا تو ایک مقام پہ ہوں گے، پھر بھی خوش ہوں گے، ایشو ہی نہیں ہے. آلریڈی ٹائم ویسٹ ہو چکے آپ تو اس کو ریکور نہیں کر سکتے، لیکن جو کر سکتے وہ کرو. آپ یہ کر سکتے ہو کہ آپ آج سے شروع کر سکتے ہو، فوکس کر سکتے ہو، اور 2030 تک ایک کامیاب انسان بن سکتے ہو. کامیاب مین فلی کامیاب ہوں گے آپ، اور پھر خوش ہوں گے. ادروائز 2030 آ جائے گا اور آپ کا کنڈیشن ویسا کا ویسا ہی رہے گا، تو پھر کیا فائدہ. اس سے تو چاہیے کہ 2030 میں تو کامیاب ہو جاؤ نا. کمپیریٹیولی میں بتا رہا ہوں، حالانکہ ریکمینڈڈ نہیں ہے. آج آپ کامیاب ہوتے تو اچھی بات ہے. 2030 کی جگہ اگر آپ 2029 میں، 2028 میں، 2027 میں، 2026 میں کامیاب ہو جائے وہ زیادہ بہتر ہے. لیکن اگر 2030 میں بھی اپنا کام حوالہ نہ کرے تو اس سے پھر یار اس سے تو کم از کم 2030 میں اگر اپنا کام ہونا تو آپ خود کو کس طرح فیس کرو گے. دیٹس وائی اگر آپ نے 2030 میں بھی اچیومنٹ کی تو بہت بہتر ہے، کمپیریٹیولی بہت بہتر ہے، ناکامی سے پھر بھی بہتر ہے. اس ویڈیو کو آگے دیکھیں اور اس سے آپ سیکھیں، بہت کچھ سیکھیں. بٹ میں چاہتا ہوں کہ یار تم بھی آؤ. میں اوپر ہوں، I'm on the top، میں بہت اکیلا ہوں. میں چاہتا ہوں کہ تم اوپر آؤ، لیول اپ، تاکہ میں تمہارے ساتھ باتیں کر سکوں. میں چاہتا ہوں کہ جب میں سگنل پہ کھڑا ہو کے بینٹلی سے تمہیں جو ہے سلام ٹھوکوں. اب تم کیڑے مکوڑے دو ٹھکے کی میں تمہیں ٹویوٹا میں تمہیں سلام ٹھوکوں گا. what the fuck، شاہد نور ہوں میں یار، غریب تھوڑی ہوں. میں چاہتا ہوں کہ تم بھی سڑک پہ میرے ساتھ جو ہے بینٹلی چلاؤ، ایسٹن چلاؤ، فراری چلاؤ. I want to see you at the top. 20 دن ہے، ڈو سم تھنگ. ایک پروڈکٹ کو لانچ کرو. دیکھا، اور میری ویڈیوز اٹھائی. میں نے ہمیشہ شاہد بھائی کے فیور میں بات کی. کیوں؟ شاہد بھائی دل سے سکھاتا ہے. اب اس بات کا کیا فائدہ؟ اس پوری ویڈیو میں انہوں نے اپنا کوئی بھی پروڈکٹ جو ہے پروموٹ نہیں کیا، کوئی لنک پروموٹ نہیں کیا، کوئی کورس پروموٹ نہیں کیا. لوگ شک کریں گے نا کہ شاہد بھائی یہ سب کچھ صرف اس لیے کہتے ہیں کہ لوگ اس کے کورس کو خریدے. وہ اس کا کورس ویسے بھی سیل ہوگا. اس کی جگہ پر اگر یہ کچھ اور بھی بولے تو اس کا کورس سیل ہوگا. لیکن 2 ٹکے کا سوچ نہیں رکھنی چاہیے.
یہ صرف کورس کی لالچ میں آ کر یہ باتیں نہیں کرتا، انفیکٹ لالچ کرتا ہی نہیں ہے شاہد بھائی ان کیس میں. یہ کیس ان دا کیس جس پہ شاہد بھائی یہ ساری چیزیں ڈسکس کرتا ہے، یہ صرف آپ کی بھلائی کے لیے. گیو اٹ اے شاٹ. یہ سال ضائع نہ ہونے پائے، ورنہ اگلا سال بھی ضائع ہوگا. بالکل تم ایسے کیسی رہو گی. ہاں ٹرسٹ می، ٹائم فلائز. بالکل. ٹائم کسی کی قدر نہیں کرتا. بالکل. میری زندگی کے 31 سال گئے یس اینڈ بہت خوشی گئے، پتہ ہی نہیں چلا. آئی میٹ سو مچ Yeah. کہ اگلے جو ہے جنریشن، اگر 2000 جنریشن بھی آئی، دے آر سیٹ فار دا لائف. ہاں. سو تمہیں کرنا ہوگا. یو آر دا ون. دوسرا یہ کہ ایک عجیب بات ہے نا کہ چلے آپ کو ایک جاب مل جائے، کوئی کام مل جائے، لیکن آپ فیوچر کو دیکھیں کہ آپ کا فیوچر کیا ہوگا. اللہ نہ کرے آپ سٹک ہو گئے ایک جگہ پر اور آپ نے بہت لمیٹڈ ریسورسز کے ساتھ ٹائم گزارنا شروع کیا، تو اپنا انجام کے بارے میں سوچو کہ آپ کا انجام کیا ہوگا. بس بات ختم. اگر آپ کا انجام ٹھیک ہے تو ڈو اٹ. لائف میں بہت کچھ کرنے کو ہے. لائف میں صرف یوٹیوب نہیں ہے، لائف میں صرف فیس بک، ٹک ٹاک، انسٹاگرام نہیں ہے. لائف میں صرف سوشل میڈیا نہیں کہ آپ صرف سوشل میڈیا سے کما سکتے ہو. آپ جو ہے فائیور پر، اپ ورک پر، اس طرح فری لانسنگ ویب سائٹس اور ہے، آپ جو ہے ویب سائٹ سے کما سکتے ہو، آپ جو ہے ای کامرس سے کما سکتے ہو، آپ ایون ملینئر بن سکتے ہو، اس سے بلینئر بن سکتے ہو. آپ ٹریڈنگ سے، ریئل اسٹیٹ سے، ڈفرنٹ جابز اینڈ بزنسز ہے جس کے تھرو آپ خود کو ایک مقام پہ لے کے جا سکتے ہو. بٹ کچھ کرنا ہوگا تبھی آپ آگے جاؤ گے، ادروائز سٹک ہو جاؤ گے. سو کام کریں، محنت کریں، انشاءاللہ ایک دن ضرور آئے گا کہ آپ ایک مقام پہ ہوگے. یہ ویڈیو اگر آپ کو انفارمیٹیو اور اچھی لگی تو ضرور لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں. آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں.